नाज़रीन KMN में आपका खैर मकदम है। इस वक्त हम FTEC यानी फार्मर्स ट्रेनिंग एंड एजुकेशन सेंटर के कश्मीर डिवीज़न का जो वाहिद सेंटर है गांदरबल में, इस वक्त मैं वहाँ मौजूद हूँ और हम देख रहे हैं कि सेंटर में मुख्तलिफ़ किस्म के सब्ज़ियाँ लगी हुई है और इनका बुनियादी काम अगर हम देखें तो ये बुनियादी काम इनका है कि फार्मर्स जो है, जो ज़मींदार लोग हैं, किसान लोग हैं और जो स्कूली बच्चे हैं और जो कुछ ऐसे बेरोज़गार नौजवान हैं, इनको तालीम देना और इनसे उनको इन चीज़ों से मुतारिफ कराना है कि वो अपना रोज़गार कैसे हासिल कर सकते हैं। तो ये वाहिद एक सेंटर है। इस वक्त हम देख सकते हैं कि यहाँ सब्ज़ियाँ लगी हुई है, सरसब्ज़ शादाब सब्ज़ियाँ लगी हुई है और मुख्तलिफ़ किस्म की सब्ज़ियाँ लगी हुई है। बड़ी मेहनत और मशक्क़त के साथ जो सुनने में आया है, जो मेरी बात अभी स्टूडेंट से हुई है जो यहाँ ट्रेनिंग हासिल करने के लिए आए थे और जो कुछ ज़मींदार भाइयों से मेरी बात हुई है, उन्होंने इस सेंटर की बड़ी तारीफ़ करते हुए कहा कि इन्होंने जो भी हमें ट्रेनिंग दी है, हमने बहुत हद तक उससे अपना रोज़गार हासिल किया है। इस वक्त हमारे साथ इस ट्रेनिंग डिवीज़न के जो डिप्टी डायरेक्टर है नज़ीर अहमद वानी साहब, इनसे हम बात करेंगे कि आपका डिवीज़न, ये जो है आपका ट्रेनिंग सेंटर, ये यहाँ के बेरोज़गार लोगों को कैसे ट्रेनिंग देता है और वो इससे क्या हासिल करते हैं। आइए चलते हैं, देखते हैं नज़ीर अहमद वानी साहब क्या बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं नज़ीर अहमद, डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर फार्मर्स ट्रेनिंग सेंटर कश्मीर डिवीज़न गांदरबल यहाँ तैनात हूँ। मुझे 3 महीने से यहाँ इस सेक्शन की चार्ज दी गई है। इस सेक्शन का जो मकसद है, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर का ये एक वाहिद ट्रेनिंग इदारा है कश्मीर डिवीज़न में। इसका मदावा मकसद यही है कि हम अपने ज़मींदारों को कैसे मुतारफ़ करें कि वो कैसे कमर्शियल एग्रीकल्चर या वायबल एग्रीकल्चर, प्रॉफिटेबल एग्रीकल्चर, वेजिटेबल स्कीम्स की तरफ कैसे राग़िब हो जाएं और इनके ज़रिए से कैसे मुस्तफ़ीद हो जाएं, उनका सोशो इकनॉमिक स्टेटस कैसे इम्प्रूव हो जाए, ये हमारे डिपार्टमेंट का मकसद है। वो साथ साथ इस डिवीज़न का भी यही मकसद है कि हम अपने ज़मींदारों को, अपने बेरोज़गार पढ़े लिखे नौजवानों को एग्रीकल्चर की तरफ राग़िब करें, इसकी तरफ इनको ट्रेनिंग दे दें ताकि वो प्रॉफिटेबल क्रॉप्स जो हैं, ख़ासकर वेजिटेबल्स, वो कैसे उगाएं और इससे कैसे वो अपना रोज़गार हासिल कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी कैसे वो बेहतरीन तरीके से गुजार सकते हैं। ये ट्रेनिंग इदारा जो है 82 से यहाँ स्टार्ट हुआ है कश्मीर डिवीज़न में। तो इस इदारे का जो मकसद है, हमने बहुत सारे यहाँ स्कूल्स, हायर सेकेंडरीज़ के बच्चों को इस साल स्टार्ट किया है, क्योंकि आपको पता है कि लॉकडाउन था, कोविड की वजह से सारे जितने भी एक्टिविटीज़ थे, मोस्ट ऑफ द एक्टिविटीज़ वो रुक गए थे। कोई बाहर लोग कम ही आते थे। तो जो ही इसका ये दबाव कम हो गया है, इसकी इंटेंसिटी कम हो गई है, तो हमारे इस इदारे ने भी एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ राग़िब हो गए हम। वी contacted the chief education officer of the Ganderbal district. We requested him to send the higher secondary students, high school students to this institute so that they will be trained here, they will be equipped and imbibed with a good knowledge of the agriculture, latest knowledge of the agriculture, the modern knowledge of the hybrid vegetable cultivation. तो हमने वो स्टार्ट किए हैं। हमने 3 दिन का एक सेशन बनाया था जो हमारे 13 अक्टूबर से स्टार्ट हो गया। तो बहुत खुश हो गए वो लड़के। उसके बगैर भी हम ज़मींदारों के पास जाते हैं, उनको ये हाई वैल्यू वेजिटेबल्स कैसे ग्रो करने हैं, इनका क्या फ़ायदा है। तो जो आजकल पढ़े लिखे बेरोज़गार हमारे जवान हैं, इनको कैसे इस सन्नत की तरफ, ये एक इंडस्ट्रीज़ है, इसको कैसे इस सन्नत की तरफ राग़िब करें ताकि वो अपने आप को वो खुद रोज़गार कमाएं और दूसरों को भी इसमें इन्वॉल्व करें। तो ये आप देख रहे हैं, यहाँ हमारा एक हाईटेक पॉलीग्रीन हाउस लगा है। तो हाईटेक पॉलीग्रीन हाउस अगर एक
पढ़ा लिखा बच्चा इस एरिया में, इस गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में, ये टाउन एरिया है, तो इसमें तकरीबन 5000 की फार्म ऑपरेटिंग फैमिलीज़ हैं। तो हर एक फार्म ऑपरेटिंग फैमिलीज़ में ऑलमोस्ट तो एग्रीकल्चर लैंड है, तो किचन गार्डन तो हर एक के पास होता है। अगर एक बच्चा हमारा एक पॉलीग्रीन, हाईटेक पॉलीग्रीन हाउस लगाएगा, तो उसको ये हाईटेक पॉलीग्रीन हाउस क्या प्रॉफिटेबल बिजनेस यूनिट बन सकता है कि नहीं बन सकता है। हमने अब अपने बच्चों को ट्रेंड किया है। ये हाईटेक पॉलीग्रीन हाउस आप देख रहे हैं, इसकी सलाहियत है एक साइकिल में वेजिटेबल सीडलिंग्स, खासकर कोल क्रॉप जो आप देख रहे हैं यहाँ दाएं बाएं, एक साइकिल में 1.5 लाख सीडलिंग्स प्रोड्यूस कर सकता है। ये सीडलिंग्स 20 से 30 दिन में तैयार होते हैं। तो हमें ओपन फील्ड्स तैयार होते हैं, हम इन ओपन फील्ड्स में ये लगा लेते हैं फिर ये सीडलिंग्स। और आपने देख लिया ये 30-35 दिन की सीडलिंग जो आपने क्रॉप देख लिया है, ये इसी हाईटेक पॉलीग्रीन से हमने सीडलिंग्स लिए हैं और आज दे आर रेडी फॉर मार्केटिंग, दे आर रेडी फॉर कंजप्शन। अब इस ग्रीन हाउस से एज अ इकोनॉमिक यूनिट इसको या एज अ बिजनेस यूनिट कैसे एस्टेब्लिश कर सकते हैं। इस ग्रीन हाउस से हम अगर मार्च में इसको, इसमें फरवरी में इसको वो क्यूकर बिट्स लगा लेंगे जो कून्स में होते हैं या वो पॉली बैग्स में, हम इसमें इट हैज़ अ कैपेसिटी टू एडजस्ट 50,000 कून्स इन इट। यानी कि अगर हमने फरवरी में इसमें लगा लिया है, वी ट्रेंड ओवर बॉयज़ कि कैसे लगाना है, कैसे आपको रेक्स बनाने हैं इसमें, ताकि आप इसमें 50,000 ये जो क्यूकर बिट्स के पॉली बैग्स एडजस्ट कर सकते हैं। वो 1 महीने में तैयार हो जाएंगे। अगर फरवरी में लगा लिया, दे विल बी रेडी इन 15 मार्च। तो एक कून का कीमत, एक पॉली बैग का कीमत क्यूकर बिट्स से, चाहे वो क्यूकम्बर हो, चाहे वो लौकी हमारी हो, तो 5 रुपए के हिसाब से हम अगर रखेंगे तो उस बैग में 50 पैसा तक इसको खर्चा आएगा। 5 रुपये में 1 रुपये हम खर्चा, हम 50 पैसा नहीं, कि हम 1 रुपये खर्च, तो 4 रुपये के हिसाब से उसको मुनाफा मिल जाएगा। 50,000 रुपया अगर उसने 50,000 अगर उसने अकोमोडेट किए हैं इसमें, तो इसको 2 लाख रुपया 1-1.5 महीना में वो हासिल कर सकता है। नज़ीर साहब, क्या है आपकी मैसेज जो बेरोज़गार जवान है जो इस सनत की तरफ रागिब होना चाहते हैं, तो जो इससे अपना रोज़गार हासिल करना, उनके लिए आपकी क्या मैसेज है? वेजिटेबल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है, हमारे कश्मीर को गॉड ने ऐसा गिफ्ट में ये क्लाइमेट दिया है कि ये जो वेजिटेबल्स हैं, जो बाहर हमारा हिंदुस्तान मई, जून और जुलाई में जो हाई टेम्परेचर्स होते हैं, पूरे हिंदुस्तान में सब्जियों की बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं, बहुत स्कैर्सिटी आ जाती है बिकॉज ऑफ हाई टेम्परेचर्स। कश्मीर हैज़ अ मॉडरेट क्लाइमेट। उन दिनों हम यहाँ वेजिटेबल्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। देयर इज़ नो प्रॉब्लम ऑफ मार्केटिंग। अल्टीमेटली जब प्रोडक्शन आती है तो मार्केट देखना पड़ता है। बट द वेजिटेबल्स जो है, इट इज़ अ मोस्ट ऑफ, और इंडिया इज़ अ वेजिटेरियन कंट्री, तो डिमांड भी बढ़ जाती है मई, जून और जुलाई में। वी आर एक्सपोर्टिंग, मतलब टन्स ऑफ वेजिटेबल्स। कुछ एरियाज़ हैं हमारे जम्मू कश्मीर में, जैसे बडगाम एरिया है, जैसे पुलवामा एरिया है और हमारा श्रीनगर एरिया है, जो खुसूसी तौर सिर्फ वेजिटेबल्स के साथ करते हैं। क्या ये वेजिटेबल सेक्टर कैन इट गिव अ गुड कंपटीशन फॉर the industries and other sectors? Yes, it is the only sector where we can engage more and more youths, educated youths of our state, unemployed youths of our state, which can go for the production, and then they have a big market in India, which is a big country, 132 करोड़ आबादी है हमारे हिंदुस्तान की है, और स्कैर्सिटी बढ़ जाती है। 3-4 महीने को मार्केट की कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ये मैं आई एम टॉकिंग ऑफ दीज कॉमन वेजिटेबल्स। नाउ वी हैव अ हाई कॉस्ट वेजिटेबल्स, हाई वैल्यू वेजिटेबल्स, जैसे ब्रोकले है, कैप्सिकम है, क्यूकर बिट्स हैं, क्यूकम्बर है, जो एक लड़के को अगर इसके पास 20 कनाल लैंड है, तो क्या वो इससे अपना रोज़गार 10 लाख 20 लाख कमा सकता है? डेफिनेटली ही कैन अर्न 10 to 20 lakhs
from 1 hectare of a land from his 20 canal of land. ٹھیک ہے. یہ ویجیٹیبل جو ہے وی کین گو فار ملٹیپل سائیکلز آف ویجیٹیبلس. آپ دیکھ رہے ہیں یہ کڑم آپ نے یہ 35-40 دن کا کڑم ہے یہاں. یعنی کہ اگر ہم نے یہ پہلے 1 سپٹمبر کیا اگر ہم نے یہ 1 اگست کو لگایا ہوتا ہے وی ووڈ ہیو گون فار اندر کراپ آف کڑم ہیئر. دس از وی کین گرو 2 crops ایزیلی ان ربی سیزن آف کڑم. یہی سملرلی ان سمر جب سپرنگ سٹارٹ ہوتا ہے مارچ سٹارٹ ہوتا ہے اگر ہم پہلے مارچ میں یہاں گرین ہاؤس کے یہ سیڈلنگس لگا لیں گے ہم نے پروڈیوس کیے ہیں سیڈلنگس گرین ہاؤس میں دے ول بی ریڈی فار ٹرانسپلانٹنگ ان دا منتھ آف 1st week آف مارچ میں ہم نے لگا لیے ادھر دے ول بی ریڈی ود ان 30 to 40 days فار مارکیٹنگ. اس کے بعد یعنی کہ مارچ کا مہینہ اس کے بعد 10-15 اپریل کو ہم دوسرا کراپ لگا سکتے ہیں. وہ بھی مئی تک چلے گا. مئی 20-25 کو وہ تیار ہوگا. مئی 20-25 کے بعد ہم 1 جون کو تیسرا کراپ لگا سکتے ہیں. الٹیمیٹلی وی کین گیٹ 5 crops آؤٹ آف دس. دس از اے کامن ویجیٹیبل کامنلی یوز ان کشمیر. ہر گھر میں ہر نکڑ میں اس کی ضرورت ہوتی ہے. ہر ریسٹورنٹ میں یہ پکائی جاتی ہے اور یہ بیچ سکتے ہیں. ایسے ہی بروکلی اگر ہم بروکلی کی بات کریں بروکلی ایسا ویجیٹیبل ہے جیسے ہمارا پھول ہوتا ہے. اٹ از سملرلی وی کین گرو 2 crops آف بروکلی. ہم سپرنگ میں ایک کراپ کر سکتے ہیں اور ربی میں ایک کراپ کر سکتے ہیں. اٹ از اے ہائی ویلیو ویجیٹیبل. ان بٹوین دیٹ ٹو از آف 2 to 3 months کراپ. یعنی کہ 3 اور 3 6 مہینے پھر ہمارے 6 مہینے اور کراپ لگا سکتے ہیں اس ایریا میں. اس کا مطلب ہے سال سال چلے گا. سال یہ جتنا ہم کراپنگ انٹینسٹی بڑھائیں گے اتنا ہمیں منافع زیادہ آئے گا. یعنی کہ یہ جو ویجیٹیبل سیکٹر ہے یہ پورے سال کو بزی رکھ سکتا ہے ایک انسان کو ایک پڑھے لکھے بچے کو تو اور ریونیو بھی جنریٹ کرتا ہے. ہم نے کیلکولیٹ کی ہے کہ اس پر یونٹ کینال کے حساب سے پر یونٹ ایریا اٹ از دا اگر ہم دیکھ لیں گے کراپس میں اٹ ول جنریٹ دا ہائیسٹ ریونیو پر یونٹ ایریا. یہ ایک کنال کے حساب سے 70,000 روپیہ کہیں نہیں گیا. ایک بے روزگار پڑھے لکھے بچے کو اگر اس کو اپنی زمین ہے وہ اس میں لگا لے انویسٹ کر دے ہائیبریڈس لگا لیں ٹھیک ہے ہائی ییلڈنگ کراپس لگا لیں اور مارکیٹ چینل خود بن جاتے ہیں. ہمارے ڈپارٹمنٹ نے اب مارکیٹنگ کا بھی سوچ لیا ہے. ہم نے ایک مارکیٹ لگا لیا ہے لال منڈی میں آرگینکس کی طرف. آرگینک ایک ایسا سیکٹر ہے if we will provide you the safe food you will definitely give us returns of that. You will definitely be happy purchasing by because آج کل تو مطلب سیف ہیلتھ کا بھی اب ہیلتھ کانشیس لوگ ہو گئے ہیں. اب ہیلتھ کی طرف لوگ جا رہے ہیں. اب وہ فوڈ کھا رہے ہیں جو ان کو ہیلتھ ایک دفعہ وہ پیٹ بھرنے کے لیے لوگ مجبور تھے. آج ہیلتھ کانشیسنیس زیادہ آ گئی ہے لوگوں میں. اب آرگینکس کی طرف ہم جا رہے ہیں. وہ زیادہ ہی منافع بخش ہے. اس کا کاسٹ اگر یہ 20 روپے میں بکتا ہے وی کین سیل دیٹ 40 روپیز ڈبل دا کاسٹ. یہ میں کامن کی. اگر کوئی ہائی ویجیٹیبل کراپ ہم 50 روپے میں بیچتے ہیں جیسے بروکلی ہم فارم سیل کی بات کر رہے ہیں. مارکیٹ میں تو وہ 100 روپے میں بکتا ہے. اگر فارم پہ وہ 100 روپے میں فارم پہ ہی بکے گا اف اٹ ول بی پیورلی آرگینکس. اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. وی ہیو اسٹارٹیڈ وی ہیو سلیکٹڈ وی آر ورکنگ آن منی کلسٹرس آف آرگینک کلسٹرس ان کشمیر. تو ہمارے ڈپارٹمنٹ میں جو ہمارے ڈائریکٹر صاحب ہیں بہت کوشاں ہیں کیا زمینداروں کی جو ہے سوشل اکنامک سٹیٹس جو ہے وہ کیسے تبدیل ہو جائے وہ کیسے چینج ہو جائے اور لوگ کیسے زمینداری کی طرف زیادہ سے زیادہ راغب ہو جائے. محکمہ سکولی ایجوکیشن خوش حظ یہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ FTC گاندربل کے تھرو کور یمو بچن ہند اویئرنیس پروگرام 3 دن لگاتار اس کور اٹینڈ یہ بچہ تہ ان مت تو بچو ہیوچ چونکہ وچان آج ایگریکلچرس کن سان نین یہ جنریشن نو جنریشن ایگریکلچرس کن تھوڑا کم پہنس لگت گژھان. مگر اگر ات من نئی انوویشنز نئی سائنٹفک تجربہ ان ہندس بنیاد پہ یہ ایگریکلچر یہ کرو گرس مز یا أکس لارج سکیلس مز تو یم بچہ ات کن رغب گژھان یمو چیزو یمو نئی انوویشن سمجھ یوان پگہ گژھِ نہٕ یہِ ڈِپٮ۪نڈنٹ روزُن پٔرِتھ لیکھِتھ یا کانٛہہ اصل پروفیشنل کورس کٔرِتھ
گژھِ نہٕ پگاہ دربدر ٹھوکریں کھیوٚن کِہیٖنۍ. تہٕ أسۍ چھِ بَڑٕ شُکُر گُزار FTC گاندربلٕکۍ ییٚتہِ أسۍ ڈِپٹی ڈایریکٹر صٲب 3 دۄہَن باضٲبطہٕ بَچَن کوٚرُکھ کِیَر تہٕ بیٚیہِ اِنوویٹِو حِسابَس منٛز ہیٚچھنٲیِکھ ییٚتہِ تھیوٹِکَل پروگرام تہِ اوس تہٕ یہِ حظ یہِ پرٛیکٹِکٔلی تہِ ہووُکھ مشروٗم خاص کر أسۍ کِتھ ہٮ۪کو أکِس لو کاسٹ میٹیٖریلَس پٮ۪ٹھ مشروٗم یہِ حظ یہِ وۄپدٲیِتھ گَرَس منٛز. اَتھ چھُ بِلکُل کَم لیبَر لَگان تہٕ ییٖلڈ چھُس ٹھیٖک تہٕ پرٛوڈَکٹِوِٹی چھِ اَصٕل تہٕ بیٚیہِ چھُس مارکیٹ ویلیوٗ تہِ ٹھیٖک حظ. تہٕ أسۍ چھِ یَژھان محکمہٕ سکوٗل ایجوکیشنٕکۍ یِم حظ اُستاد چھِ یَژھان زِ اَمہِ قٕسمٕکۍ پروگرام گژھن آیندٕ تہِ گژھٕنۍ. یہِ اَکھ ویلکم اِنِشیٹِو فرٛام ڈِپٹی ڈایریکٹر ایگرِکَلچر گاندربل FTC کہِ طرفہٕ ییٚتٮ۪تھ ہووُکھ اَسہِ حظ وٕنکٮ۪نَس أسۍ کِتھ پٲٹھۍ چھِ یِم چیٖز کَران تہٕ أسۍ چھِ اُمید کَران زِ آیندٕ تہِ روزن یِم پروگرام گژھان روزان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہٕ چھَس خوشبوٗ رشیٖد بہٕ چھَس BHS ٹھیوٗرو پٮ۪ٹھٕ. اَسہِ وٲتۍ 3 دۄہ یہِ پروگرام اٮ۪ٹٮ۪نٛڈ کَران. اَسہِ واریاہ جانکٲری میلے اَسہِ ییٚمہِ سۭتۍ FTC گاندربل کہِ تھرٛوٗ. اَسہِ ہیٚچھ ییٚتہِ مطلب کہِ أزکِس زمانَس منٛز چھِ واریاہ لوٗکھ تِم یِم پَڑا لِکھا بیکار چھِ. تِم ہٮ۪کَن ہر کانٛہہ ہیٚکہِ یہِ پَنُن روزگار کٔرِتھ زٔمیٖن سۭتۍ تِکیٛازِ اَسہِ چھِ واریاہ فٲیدٕ میلان اَمہِ سۭتۍ. جیسے کہِ اَسہِ ہیوٚچھ اَسہِ گَنٛڈٕ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ وۄپدٲیِتھ. اَسہِ کوٗتاہ فٲیدٕ چھِ تَتھ میلان. اَسہِ کۭتیاہ لیبَر چھِ تَتھ ضوٚرَتھ پٮ۪وان. پَتہٕ أسۍ کوٗتاہ چھِ تَتھ یورٕ لَگان پَتہٕ کوٗتاہ چھِ اَسہِ تورٕ یِوان تَمیُک فٲیدٕ. یا مَشروٗم چھِ واریاہ چھِ تِم تہِ وٕنکٮ۪نَس یِم بیکار چھِ بِہِتھ. اگر تِم اَتھ کُن کَرَن فوکَس تِم ہٮ۪کَن اَصٕل پٲٹھۍ پَنٕنۍ زندگی پَنٕنۍ ڈیلی لایف آگے بَڑٲیِتھ. السلام علیکم. بہٕ چھَس نُصرت رشیٖد ٹرینِنٛگ آفِسر فِمیل گاندربل FTC گاندربل. اَسہِ کٔرۍ اوترٕ پٮ۪ٹھ 13ہِمہِ 15ہِمہِ تہٕ بیٚیہِ آز 19ہِمہِ. اَسہِ گٔے آز یِم 3 ڈیٹَن پٮ۪ٹھ کَران ٹرٛینِنٛگ ڈِفرَنٛٹ پرٛوگرامَن پٮ۪ٹھ. کِچَن گاڈنِنٛگ پٮ۪ٹھ دِژ اَسہِ یِمَن ٹرٛینِنٛگ. جیم میکِنٛگ جیلی میکِنٛگ بیٚیہِ ٹمیٹو کیچَپَس پٮ۪ٹھ بیٚیہِ مَشروٗمَس پٮ۪ٹھ. یِم زَن یِم نٔے سٹوٗڈَنٛٹ یِم کٔرۍ اَسہِ اَتھ کُن مطلب کوٚر یِم اَٹریکٹ اَسہِ کیٛازِکہِ یِم چھِ سٲنۍ فیوٗچَر پَگاہ چھِ سوسایٹی فیوٗچَر. اگر یِم آز ہیٚچھَن کہِ أسۍ کِتھ کٔنۍ کَماوو پَنُن روزگار یہِ ہسا یہِ اَمہِ نوکری روٚستُے باقٕے چیٖزو روٚستُے أسۍ ہٮ۪کو پَنُن اَکھ یہِ ہسا یہِ روزگار بَنٲیِتھ یِتھ أسۍ باقٕیَن تہِ ہٮ۪کو نوکری دِتھ. یِمَن کٔرۍ أسۍ اَمہِ موٗجوٗب اِنوایِٹ یِمَن ہٲے أسۍ ایٚگرِکَلچَرُک ہر کانٛہہ پرٛوگرام. تَتھ منٛز چاہے ؤرمہِ کَمپوسٹ بَناوُن یوٗنِٹ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ ترٛٲیِتھ یا مَشروٗم کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ کَلٹِویٹ کٔرِتھ یا آنچار پِکلٕز تِم کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو بَنٲیِتھ یا گَنٛڈٕ نِہٲلۍ کِتھ کٔنۍ چھِ أسۍ تیار کَرٕنۍ تَمِچ ٹرٛینِنٛگ دِژٕکھ. یا گَنٛڈٕ کِتھ کٔنۍ کَرو أسۍ تیار تِم سٹوریج تِمَن کِتھ کٔنۍ تَتھ مُتعلِق تہٕ ایٚگرِکَلچَرَس رِلیٹِڈ یِم تہِ مطلب چیٖز چھِ تِمَن ہٕنٛز ٹرٛینِنٛگ دِژ اَسہِ یِمَن FTC گاندربلَس منٛز. اُمیٖد چھِ کَران أسۍ کہِ آیِنٛدٕ تہِ کَرو أسۍ یِتھۍ پرٛوگرام بیٚیہِ زیادٕ سے زیادٕ یِتھ أسۍ زیادٕ لُکھ اَتھ کُن مطلب توجہ تِمَن دیاناوو. السلام علیکم. میں ڈاکٹر فاروق احمد اہنگر سبجیکٹ میٹر اسپیشلسٹ KVK گاندربل سے ہوں جو زرعی یونیورسٹی شالیمار کا ایک ریپرزنٹیشن ہے ڈسٹرکٹ میں. تو وہیں سے ہم آئے تھے یہاں ہم FTC جو فارمرس ٹریننگ ایکسٹینشن سینٹر ہے یہاں گاندربل ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں. تو یہاں پہ ان میں ڈفرینٹ اسکول سے بچوں کو لایا تھا تو تاکہ ان میں انٹرپرینورشپ ڈیولپ ہو جائے تاکہ یہ کوئی انٹرپرائز اس کو اڈاپٹ کرے یا آگے جو بچہ پڑھتا ہے پھر ڈراپ آؤٹ ہو جاتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے اس کو یہ کنسیپٹ رہے کہ میں کیسے اپنا انٹرپرائز یا گھر میں کیسے بنائیں گے. ہم ڈفرینٹ انٹرپرائز ڈفرینٹ ٹریننگ یہاں پہ ہم نے دیا تھا 2-3 دن سے. تو آج ہم نے ایک جو مشروم ایک انٹرپرائز ہے مشروم میں ہم نے جیسے بٹن مشروم ہوتا ہے یا ڈنگری مشروم oyster مشروم بھی کہتے ہیں پیلوروٹس. آج ہم نے پیلوروٹس یا ڈنگری مشروم پہ دیا تھا ان کو ڈیمونسٹریشن کہ ہم کیسے بنائیں گے اس میں پروسیس کیا ہے. تو اس میں ہم نے اسٹیپ بائی اسٹیپ ان کو بولا کہ جیسے ہمیں پیڈسٹرا ہے نیچرل ریسورس جو ہمارے ہوتے ہیں وہ کیسے ہم یوٹیلائز کریں. تو نیچرل ریسورس میں ہمارا ایک پیڈسٹرا بھی گھاس آتا ہے یہاں پہ. اس گھاس کو کیا کرنا ہے اس میں اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم چوپنگ کرتے ہیں. چوپنگ کے بعد پھر اوون میں سوپ کرتے ہیں. تو اس کے بعد ہاٹ واٹر ٹریٹمنٹ دیتے ہیں تاکہ اس میں فنگسائڈ یا انسیکٹسائڈ ڈالنا پڑے. تو اس کے بعد جو ہمارا فارم کا مشروم بن جاتا ہے. اس میں ہم نے ڈفرنٹ اسٹیپس میں یہ بھی دکھایا کہ مشروم میں سپاننگ جو ہوتی ہے سپاننگ کا اس کا سپان جو انوکلم ہوتا ہے وہ ڈالتے ہیں. اس کے بعد سپاننگ کرنے کے بعد تو پننگ اور انکیوبیشن کیسے کرتے ہیں. تو
मशरूम, हम ऑयस्टर मशरूम या प्लूरोटिस डिंगरी मशरूम कैसे हम बना सकते हैं अपने घर में, अपने किचन वेस्ट या ये जो आपका रेड स्ट्रा है या वीट स्ट्रा है या बाकी चीज़ें या जो पेड़ों के पत्ते वत्ते होते हैं इनसे कैसे बना सकते हैं और उससे हम कैसे ये घर बैठे अच्छी तरह से बना सकते हैं। या कोई स्टूडेंट जिसमें ये एबिलिटी हो तो आगे अपना एंटरप्राइज एज बनाएगा तो उसके डेवलपमेंट के लिए वो अच्छा है। रोज़ बरोज़ महदूद रोज़गार के वसाइल को देखकर यहाँ के जो ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है इन्होंने एक बड़ा काम किया है, जो ये लोगों को और मुख्तलिफ स्कूलों से बच्चों को लाकर यहाँ ट्रेनिंग फराहम कर रहे हैं। लेकिन इसमें ज़िम्मेदारी लोगों के साथ साथ आला इंतज़ामिया पर है, क्योंकि सुनने में आया है कि डायरेक्टर एग्रीकल्चर ने यहाँ ये प्रॉमिस किया था कि इस ट्रेनिंग सेंटर को एक स्कूल में तब्दील करके यहाँ के लोगों से जो वादा किया था उसको निभाने की ज़रूरत है। कैमरामैन मीर शौकत के साथ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट गांदरबल से मैं साबिर यूसुफ।